अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं माजिद मकसद अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन के साथ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इमरान खान के जो लॉन्ग मार्च अब शॉर्ट मार्च अब हेलीकॉप्टर मार्च में तब्दील हो चुका है, और उस पर थोड़ी सी बात करना चाह रहे हैं, और ये लॉन्ग मार्च इस मुल्क को कहाँ ले जाएगा। तो सबसे पहले तो दोस्तों ये बात समझनी चाहिए कि बहुत दिन जो एक महीने से तकरीबन ये हुकूमत जब से आई है तब से अपने इस्टेब्लिशमेंट को मेंटेन कर रही है कि हम इमरान खान को पॉलिटिकली थोड़ा सा फेस करने की हमें इजाज़त दो। जैसे आपने कल ही आपको मैंने बताया था कि वो जो हमारे इंटीरियर मिनिस्टर है राना सनाउल्लाह साहब, वो कह रहे हैं कि हमें इजाज़त नहीं मिल रही इमरान खान को अरेस्ट करने की। तो वो सुबह से लेकर शाम तक यही अपनी अर्जी लेकर घूम रहे थे कि भाई हमें इजाज़त दो, हम इनको डील करेंगे। कल तक ये इजाजत नहीं मिली थी, कल देर तक ना, मतलब है कि ये इजाजत नहीं मिली थी, और इन्होंने इनकी स्ट्रेटेजी थी इनको जो करना है अनलीश छोड़ना है, जो करना है वो जाके करें, हम कुछ नहीं करेंगे। लेकिन रात देर तक उसके बाद इनको थोड़ी सी अप्रूवल मिल गई। अप्रूवल मिलने के बाद उन्होंने कोई एक सेकंड भी जाया नहीं किया, और अपने जो कहते हैं ना किले मजबूत किए, और इनको फेस करने के लिए जो आर्मी आर्मी तो नहीं लेकिन रेंजर्स और पुलिस को डिप्लॉय किया है। अब ये फर्स्ट टाइम हो रहा है कि एक पॉलिटिकल पार्टी है और दूसरी एक हुकूमत है, उसको बहुत देर के बाद ये पावर मिली है कि आप जाके इसको न्यूट्रलाइज करें। लेकिन मजे की बात यह है कि अब भी बहुत सारे इस्टेब्लिशमेंट के लोग जो सोशल मीडिया पे किसी और नाम से फेक अकाउंट से कभी वो कहते हैं कि हम 3 स्टार है जनरल हैं, कभी कहते हैं 4 स्टार जनरल हैं, कभी कहते हैं हम रिटायर्ड हैं और हम आज़ादी मार्च करेंगे। अब पता नहीं, ये फेक भी हो सकता है, लेकिन ये इस तरह के बयानात बहुत सारे मैसेज दिए जा रहे हैं कि अभी भी इस्टेब्लिशमेंट उसके साथ है। लेकिन जिस तरह का एक टॉल क्लेम किया गया था, कहते पंजाब से बहुत सारे लोग निकलेंगे, लाहौर से निकलेंगे, जीटी रोड से, और फिर ये वाटरवे भर जाएगा लोगों के साथ। तो पंजाब गवर्नमेंट ने आज अभी तक तो उन्होंने ऐसे इकदाम किए हैं कि लोग हंड्रेड्स में थाउजेंड्स में जत्थों में इस्लामाबाद तक नहीं पहुंच रहे। इस्लामाबाद से लाहौर तकरीबन 4 साढ़े 4 घंटे का फासला है। वो सुबह से निकले लेकिन वो पहुंच नहीं पा रहे। दो के लाहौर में थोड़ा सा हंगामा हुआ है, लेकिन उसके बाद हुकूमत की जो फोर्स थी, उन्होंने उनको रोका है, इंटरसेप्ट किया है डिफरेंट जगहों पे, वो पहुंच नहीं सके। जैसे हमारे फवाद चौधरी ने कहा था कि भाई हम बड़े थाउजेंड्स लोगों की एक बहुत बड़ी रैली में इस्लामाबाद दाखिल होंगे, तो उसको दिखाया गया है, तो वो उनके साथ कुछ कुछ लोग, मतलब तादाद कोई दर्जन के बराबर होगी, कोई दर्जन, हाफ दर्जन या 1.5 दर्जन, जितने भी आप उसको बना लें, लेकिन इतने दर्जन 2 दर्जन से ज्यादा उसके पास लोग नहीं थे, और किसी सड़क पे वो खड़े हुए। तो एक तो ये बिल्कुल जैसे कहते हैं ना कि वो फर्स्ट इम्प्रेशन इज द लॉस्ट इम्प्रेशन। जो इनका फर्स्ट इम्प्रेशन है, दो कि वो 3 बजे उनको पहुंचना है वहां पे, तो अभी तक तो वो फेल दिखाई देते हैं कि वो पहुंच नहीं पा रहे, लोग नहीं पहुंच पा रहे। दूसरी बात, ये हिस्ट्री बन रही है, तारीख बन रही है। वो क्या रहा है देखें, ये फर्स्ट टाइम हो रहा है। आप देखेंगे कि अभी इस पूरे जो जो इनकी इनकलाबी पॉलिटिकल वॉर है, या इसको आप जो भी नाम लें, इसमें देखेंगे कि सिंध का कोई आपको स्टेक नजर नहीं आएगा गालिबन। कोई पंजाब का भी अगर सोचे, उसका बलूचिस्तान का भी देखेंगे तो उसका भी कोई स्टेक नहीं है। ये सीधी सीधी जो जंग है, जो इकदार की जंग है, इसको मैं इकदार की जंग कहता हूँ। वो इकदार की जंग, जिनके पास पहले 80-90% इकदार का हिस्सा होता है। अब 80-90% हिस्सा किसके पास होता है? पंजाब में होता है। तो ये पंजाब में, और उसके बाद कुछ शेयर जो होता है वो केपीके का होता है। तो अब दोनों जो इकदारी पार्टी, जिसको ट्रेडिशनली इनको एक हिस्ट्रिकली जो इकदार को शेयर करते हैं, अब उसमें झगड़ा है, और तो कुछ भी नहीं है। हालांकि अगर कितना फर्क पड़ेगा, अगर इमरान खान चाहे तो वो असेंबली तोड़ सकता है केपीके की, और उसके बाद बाकी भी लोग अगर उनकी असेंबली से बाहर निकल आ जाए, पंजाब तोड़ दे, तो इनके पास तो कोई ऑप्शन नहीं बचेगा, ये जाएंगे इलेक्शंस में। लेकिन
افسوس کی بات ہے کہ وہ لڑنا چاہتا ہے، اور یہ لڑنا اسی لیے چاہتا ہے کہ وہ جو ان کا اپنا نیریٹو ہے اس کو سمہاؤ وہ عوام میں بتانا چاہتا ہے، اور اس کو وہ ونڈیکیٹ کرنا چاہتا ہے کہ میں صحیح تھا، اور جو میرا نیریٹو تھا وہ صحیح تھا۔ اور اس کے پیچھے ایک تو سب سے بڑا جو ان کا فیلیور ہے اس کو ایک جسٹیفائی بھی کرنا ہے کہ انہوں نے 3.5 سال میں حکومت میں رہنے کے بعد بھی کوئی کام نہیں کیے، کوئی مطلب اسٹرکچرل چینج نہیں کی۔ انفلیشن تو چلو ٹھیک تھی، لیکن کوئی لیجسلیشن ہوتی ہے، کوئی ایسے کام ہوتے ہیں، چلو نیب سے بھی کچھ ایسے کام کروا لیتا، کچھ پیسے مل جاتے، کچھ پیسوں کی ریکوری ہو جاتی، لیکن وہ تو سارا ایسے لگا کہ ایک پولیٹیکل وینڈیٹا تھا، اور پولیٹیکل جو ان کے اپوائنٹڈ تھے ان کو پکڑا، اور ان کے اپنے لوگوں کو کسی کو بھی نہیں پکڑا، اور جن کو ایک آدھ کو پکڑا بھی تو ان کو جلدی ریلیز کر دیا۔ تو عمران خان تو اپنی جو 3.5 سال میں جتنا فیل ہوئے ہیں، اب اس کو جسٹیفائی کرنا بھی اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ تو اب اس کو جب اتارا گیا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ساری کنسپائریسی ہے۔ اب کنسپائریسی کو وہ جسٹیفائی کرتا پھر رہا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ لوگ بھی ان کے پاس جو ہے وہ تقریباً امریکن ہیں، جو کنسپائریسی بھی امریکہ نے کی، اور لوگ بھی آجو بازو میں زیادہ تر ان کے امریکن ہیں۔ اور دیکھتے ہیں اب یہ کہاں تک سلسلہ پہنچتا ہے۔ لیکن ابھی تک جو سرکمٹینسز ایویڈنس مل رہے ہیں اس میں یہ ہے کہ جو سپریم کورٹ ہے اور ہائی کورٹ لاہور نے بھی تھوڑا انٹروین کیا ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ بھئی جو پولیس کے ہیڈ ہے ان کو کہا ہے کہ بھئی آپ اپنے پوری ڈیٹیلز کے ساتھ آ جاؤ، اور سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جو عمران خان ہے ان کو 3 جگہیں دی جائیں تو وہ کہیں بھی آخر خطاب کر سکتا ہے۔ لیکن اس خطاب کے لیے جو انٹیریئر منسٹر ہے اس نے ایک کنڈیشن رکھی ہے کہ آپ اپنا خطاب کریں اور اس کے بعد آپ پیسفلی منتشر ہو جائیں، لیکن یہ جو شرط ہے اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اب بڑا امکان یہ ہے، جو میں لاسٹ بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے شام تک، رات دیر تک یہ عمران خان کو اریسٹ کر لیں۔ دس از ویری مچ پاسبل، کیونکہ اب ان کی پالیسی بڑی جارحانہ ہے مسلم لیگ نون کی، وہ فیس کر سکتے ہیں، ان کے پاس گٹس بھی ہے، پولیٹیکل ول بھی ہے، وہ کام بھی کر سکتے ہیں، سنبھال بھی سکتے ہیں۔ دو کہ مجھے کوئی اتنی اپیل نہیں کرتی مسلم لیگ نون، انہوں نے بڑے اسپیشلی پولیٹیکل وکٹیمائزیشن بھی کی ہے، لیکن ان کے پاس یہ گٹس تو ہیں، ان کے پاس سینئر لوگ ہیں، ان کو کوئی ایڈوائز نہیں مل رہی تھی، ان کو کوئی اپروول نہیں مل رہی تھی، جو ہمارے ان کے ہائی اپس ہیں ان سے اپروول نہیں مل رہی تھی کہ آپ کو یہ کرنا ہے۔ دو کہ عمران خان نواز شریف تو ان کو کہہ چکا تھا کہ یہ ایک فتنہ ہے اور ان سب کو فتنے کو ہمیں ختم کرنا ہے، تو پولیٹیکل ول تو تھی، لیکن ان کو اسٹیبلشمنٹ سے یہ اپروول نہیں ملی۔ اب یہ اپروول جو ملی ہے یہ کتنی مطلب ہے کہ ڈیٹیلڈ اپروول ہے، اور اس میں کیا ہے اس کا تو پتہ چل جائے گا آج اور کل کے دن میں۔ یہ جو حکومت ہے وہ کس طرح جو ہے ان کو ڈیل کرتی ہے، اگر ان پہ کوئی بالکل کوئی سخت قسم کا کوئی ایکشن لیتی ہے، کریک ڈاؤن کرتی ہے، سب کو اریسٹ کرتی ہے۔ ابھی تک تو نظر نہیں آیا کہ بہت سارے لوگوں کو انہوں نے اریسٹ کیا ہو، تو لگے گا کہ واقعی ان کو کوئی اپروول مل چکی ہے۔ اور اگر ہماری کورٹیں وہ بھی انٹروین نہیں کرتی اور یہ اپنا کام کرتے ہیں تو سمجھ میں آئے گا کہ اب اس کو جو اپروول ہے وہ مل چکی ہے۔ مگر کسی بھی ٹائم پہ اگر کورٹیں انٹروین کرتی ہیں اور ان کو روکتی ہیں تو پتہ لگے گا کہ بھائی یہ ابھی تک ان کو فل بیک ہے، اور یہ جو اپروول ملی ہے اس میں بھی ifs اور buts ہیں، یہ پوری اسٹیبلشمنٹ کی نہیں ملی، لیکن کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ آپ ان کو تھوڑا سا روکیں۔ تو اب دیکھتے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، جو بھی نکلے، جیسا بھی نکلے۔ and I've been saying this، تو مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ ہمارے ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہوگا، اور اتنا جو ڈیمیج ہوگا اس کا ریپیئر کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ ابھی ویسے ہم ریسیشن میں، ہمارے حالات اکنامیکل، کرنچی اکنامیکل، ہم بہت بڑے ایک ڈیزاسٹر میں ہیں۔ آپ سوچیں کہ اگر کراچی کو آپ نے بند کر لیا، ابھی سننے میں آیا ہے کہ کچھ رپورٹس ہیں کہ کراچی کے بہت سارے روٹس انہوں نے بند کر دیے، اگر آدھا کراچی بھی پیرالائز ہو جاتا ہے اور باقی پنجاب بھی پیرالائز ہو جاتا ہے تو آپ سوچیں ملک میں جو اکنامیکل ایکٹیویٹیز اسٹاپ ہو کے رہ جائیں گی تو ملک کا کیا رہے گا۔ اور یہ تو اقتدار کی جنگ ہے، اس میں کوئی انقلاب نہیں ہے، کوئی آزادی نہیں ہے، کس سے آزادی لے رہے ہو بھائی؟
ملک آپ کا، آرمی آپ کی، رہتے اپنے ملک میں آزادی کی طرح کس چیز سے آپ آزادی لے رہے ہو؟ آزادی کا تو بس ایسے ہی، جو جیسے وہ کلمہ پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو یہ آزادی بازادی والے نعرے یہ بالکل ایک ہولو قسم کے نعرے ہیں، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن عوام کو بیوقوف کرنے کے لیے یہ نعرے ہیں، اور ان نعروں سے تو آگے کوئی چیز نظر بھی نہیں آ رہی۔ تو اب آج پتہ لگے گا کہ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ جو مجھے نظر آتا ہے وہ یہ لگتا ہے کہ شام تک یا رات گئے تک عمران خان اریسٹ ہو جائے گا، اب تک یہیں تک، آگے پھر کسی اور ضلع کے ساتھ حاضر